بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. درود بھیجے مر محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، سب سے پہلے آپ تمام حضرات کو اور پوری امت مسلمہ کو آج کی اس بابرکت عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. جہاں تک پہلے خطبے میں جو باتیں عرض کرنی ہیں، ایک مختصر اشارہ احکام قربانی کی جانب. اگرچہ آپ ہر سال سنتے رہتے ہیں، لہذا صرف اشارے کے طور پہ عرض کرنا ہے، باقی باتیں آپ کو پتہ ہیں. دوسرا نقطہ جو مجھے اصل نقطہ عرض کرنا ہے، وہ فلسفہ قربانی ہے، کہ جو اصل مسئلہ ہے، کہ جسے ہمیں سمجھنا ہے. جہاں تک احکام قربانی کا مسئلہ ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ عید قربان میں جو قربانی ہوتی ہے، یہ جو لوگ حج پہ گئے ہوئے ہیں ان کے لیے واجب ہے، لیکن باقی لوگوں کے لیے کہ جو حج پہ نہیں گئے ہیں ان کے لیے مستحب ہے اور سنت موقعہ ہے. بہت تاکید کی گئی ہے، اس حد تک تاکید کی گئی ہے کہ اگر کسی کے پاس پیسے نہ ہوں تو قرض لے کر یہ قربانی کرے، پروردگار اس کے قرض کو ادا کرنے والا ہے. اس حد تک روایات میں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ بے حد اہم عمل ہے معصومین علیہ السلام کی نگاہ میں. اور یہاں تک کہ ہے کہ امام سے آ کے سوال کیا گیا کہ مولا، کیا یہ ممکن ہے کہ ایک قربانی میں سات لوگ شریک ہو جائیں، سات حصے کر دیے جائیں؟ تو امام نے فرمایا کہ نہیں، اگر 70 بھی ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں. 70 حصوں تک امام نے اجازت دے دی، مگر قربانی کرو. یعنی اس کا مطلب یہ کہ اہمیت بتانا چاہ رہے ہیں کہ اس کی اس قدر اہمیت ہے کہ اگر نہیں ہے استطاعت اور مالی حیثیت نہیں ہے، پھر بھی قربانی کو انجام دو، چاہے اس میں 70 حصے کیوں نہ کرنے پڑے. باقی جو بتایا گیا ہے کہ جو جانور ہو وہ صحیح سالم ہو، چونکہ ظاہر ہے جب آپ کوئی ہدیہ پیش کرتے ہیں کسی کی بارگاہ میں تو اچھا سے اچھا ہدیہ پیش کرنا چاہتے ہیں، ناقص ہدیہ آپ نہیں چاہتے کسی کے سامنے پیش کرنا. تو یہ ہدیہ جو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں، یہ بھی صحیح سالم ہونا چاہیے، مریض نہیں ہونا چاہیے، اس کے اندر کوئی نقص نہیں ہونا چاہیے. اس طرح کے جو شرائط بیان کیے گئے ہیں قربانی کے سلسلے میں، مجھے اس پر زیادہ گفتگو نہیں کرنی ہے، کیونکہ آپ سب اس سے الحمدللہ کم و بیش واقف ہیں اور ہر سال ہی سنتے رہتے ہیں. دیکھیے مسئلہ یہ ہے، قرآن مجید ارشاد فرما رہا ہے کہ جب تم قربانی کرتے ہو تو یہ جو گوشت اور خون ہے، کیا یہ اللہ تک جاتا ہے؟ پروردگار فرماتا ہے یہ اللہ تک نہیں جاتا ہے. اصل میں جو چیز اللہ تک پہنچتی ہے وہ تمہارا تقویٰ ہے، تمہاری پرہیزگاری ہے. یہ چیز نہیں جاتی ہے پروردگار تک. اصل میں پروردگار کو تمہارا تقویٰ چاہیے، اسے گوشت اور خون کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، یہ گوشت اور خون اسے نہیں چاہیے. اب سوال یہ ہے کہ وہ تقویٰ کس طرح سے ہم ظاہر کریں اور اس میں تقوی کا کیا ربط ہے؟ غور کیجئے گا، توجہ چاہوں گا آپ کی. دیکھیں جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ نے خواب میں فرمایا کہ تم اپنے بیٹے کو ذبح کرو، اور جناب ابراہیم علیہ السلام نے اس مسئلے کو اپنے بیٹے کے ساتھ ڈسکس کیا.
جناب اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ، فرماتے ہیں کہ اے بیٹا میں دیکھتا ہوں خواب میں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترا، اب تم بتاؤ تمہاری رائے کیا ہے؟ آپ محسوس کر رہے ہیں کہ جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس قربانی کو حد درجہ اختیار کے ساتھ انجام دینا چاہتے ہیں، اس بچے کو بھی پورا اختیار دے رہے ہیں کہ وہ بھی اپنے پورے اختیار کے ساتھ اس کام کو انجام دے، کیونکہ عمل وہی قابل قبول اور اسی میں کمال ہے جو اختیار کے ساتھ انجام دیا جائے، جو مرضی اور خوشی کے ساتھ انجام دیا جائے، اگر خوشی کے ساتھ انجام نہ دیا جائے تو پھر اس عمل کا کوئی مزہ نہیں ہے، مجبوری ہو زبردستی ہو تو کوئی فائدہ نہیں، اپنی خوشی سے آئے انسان اور اللہ کی بارگاہ میں قربانی کو پیش کرے۔ اور جناب اسماعیل علیہ السلام پہ ہزاروں اور کروڑوں اور لاکھوں سلام، کہ وہ کیا فرماتے ہیں، یا ابت فل ما تومر، اے میرے بابا جان وہ جو آپ کو حکم الہی ملا ہے اس کو بجا لائیے اور انشاءاللہ آپ مجھے صابروں میں سے پائیے گا۔ قربان جائے انسان جناب اسماعیل علیہ السلام کے صبر پر اور تسلیم پر کہ پروردگار کے سامنے اور اس کے حکم کے سامنے کتنا تسلیم ہے۔ لہذا جناب اسماعیل علیہ السلام راضی ہیں، جناب ابراہیم علیہ السلام بھی راضی ہیں، قربانی پورے اختیار کے ساتھ انجام دی جا رہی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے عزیزوں کہ یہ جو ہم قربانی کرتے ہیں تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ جس سے تقویٰ حاصل ہو، اہم مسئلہ یہ ہے کہ یہ کیسے ہمیں تقوی تک پہنچائے گی۔ یہ تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہر سال جو ہے وہ لاکھوں بلکہ شاید اور زیادہ کروڑوں کہا جا سکتا ہے، کروڑوں بکرے یا جانور ذبح ہو جاتے ہیں، تو اس میں تقوی کہاں سے آ رہا ہے؟ غور کیجئے گا، تقوی کا پہلو جو آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں اور شاید اسی پر بات ختم کروں، زیادہ وقت نہیں لوں گا آپ کا۔ آپ جانور خریدتے ہیں، کیسے خریدتے ہیں؟ پیسے سے خریدتے ہیں۔ پیسہ دیے بغیر کوئی جانور دے گا آپ کو؟ نہیں دے گا۔ یعنی پہلی منزل یہ ہے کہ پیسہ قربان کر رہے ہیں آپ، تو وہ جو پیسے سے دل لگی تھی آپ کی کم ہوئی نا، تو یہاں سے تقوی کی شروعات ہو گئی۔ اللہ کی راہ میں مال کو قربان کرو، قربانی کیا سکھا رہی ہے؟ اللہ کی راہ میں مال کو قربان کرو، پہلی منزل یہ ہے۔ لیکن صرف مال کو قربان کر دیا اور جانور خرید لیا یہ کافی ہے؟ نہیں عزیزو، یہ کافی نہیں ہے، مال کو قربان کر دیا، اب اس کے بعد منزل یہ ہے کہ جب یہ جانور قربان ہو جائے تو اس کے بعد ایسا نہ ہو جائے کہ اس کا گوشت سب کے سب اکیلے کھا جاؤ، سب کے سب اپنے لیے رکھ لو، نہیں، اس میں تمہیں تین حصے کرنے ہیں، کم سے کم تین حصے لگانے ہیں۔ ایک حصہ فقراء کے لیے ہے، غریبوں کے لیے ہے، مسکینوں کے لیے ہے۔ اب یہ دوسری منزل ہے اشارہ قربانی کی، کہ وہ گوشت کہ جو آپ نے جانور اپنے پیسے سے، پیسے کو قربان کر کے خریدا ہے، اس کا گوشت سارا آپ کا نہیں ہے، اس میں سے ایک حصہ آپ کو غربا کو دینا ہے، فقراء کو دینا ہے، مساکین کو دینا ہے، غافل نہ ہو جائے اس سے کہیں۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد باقی جو بچے ہم اکیلے کھا جائیں؟ نہیں، اس کے بعد جو ایک حصہ اور ہے، ایک بٹا تین حصہ، ایک تہائی حصہ، وہ آپ اپنے پڑوسیوں اور رشتہ داروں کو دیں بطور تحفہ۔ کیا ہوا دیکھیں آپ، اب پھر تھوڑا سا اور جو دل لگی تھی وہ اور کم کی جا رہی ہے آپ کی، یہ جو مادیت سے دل لگی ہے اس کو ختم کیا جا رہا ہے۔ یعنی قربانی ایک ظاہری عمل ہے، ایک سمبولک عمل ہے، ایک علامتی عمل ہے، اس کے ذریعے سے آپ کو تمرین کرائی جا رہی ہے نفس کی قربانی کی، خواہشات کی قربانی کی۔ اصل معاملہ یہ ہے، اصل قضیہ یہ ہے، ہم چونکہ ظاہر میں الجھے ہوئے ہیں اس لیے ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جانور قربان ہو گیا، جانور فدا ہو گیا۔ نہیں عزیزوں، جانور نہیں فدا ہوا، جانور تو ظاہری اعتبار سے ہمارے سامنے ہے، جو پہنچ رہا ہے پروردگار تک وہ کیا ہے؟ وہ آپ کی پرہیزگاری ہے عزیزان گرامی۔ اب دوسرا مسئلہ جو میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ ایک تہائی حصہ آپ نے اپنے پڑوسیوں کو دیا، اپنے رشتہ داروں کو دیا، تو نتیجہ کیا ہوا؟ صلہ رحم پیدا ہوا، رشتہ داریاں مضبوط ہوئیں۔ اب ایسا نہ ہو جائے کہ روزے عید بھی آئے اور اس کے باوجود ہم یہ سوچتے رہے کہ انہوں نے بھیجا ہے تب ہم بھیجیں گے، انہوں نے تو پچھلے سال نہیں بھیجا تھا ہمارے یہاں گوشت، اب کی بار ہم نہ بھیجیں گے۔ اگر یہ سب ہے تو اس کا مطلب کہ تقوی نہیں حاصل ہو رہا ہے، اس کا مطلب کہ پرہیزگاری
حاصل نہیں ہو رہی عزیزو. اور پھر اس کے بعد ایک تہائی حصہ جو بچے وہ آپ اپنے گھر والوں کے لیے اپنے لیے صرف کیجئے، اپنے لیے اس کا استعمال کیجئے. اچھا اب ایک اور مسئلہ ہے، ہو کیا رہا ہے آج کل؟ الحمدللہ زمانے نے ترقی کی، سائنس نے ترقی کی ہے، ریفریجریٹر ہمارے پاس ہے، سب کے پاس فریج ہے. کیا ہوتا ہے مجھے یہاں کا نہیں پتا، میں تھوڑا سا اپنے یہاں کو سوچ کے بیان کر رہا ہوں کہ جیسی قربانی ہوتی ہے تو کیا کہا جاتا ہے، وہ جو اچھا اچھا حصہ ہے اس کو الگ کر دینا اور اس کو کیا کرنا، پھر اسٹور کروا دینا فریزر میں، کیونکہ ابھی 15 دن کم سے کم محرم آنے تک اس کو چلانا ہے. عزیزوں مسئلہ یہ نہیں ہے کہ قربانی کر کے اور اس کو اسٹور کروا کے اچھا اچھا حصہ جو کچھ ہمیں نہیں اچھا لگ رہا ہے وہ دے رہے ہیں کس کو، غریبوں کو، وہ دے رہے ہیں رشتہ داروں کو، وہ دے رہے ہیں پڑوسیوں کو، نہیں میرے عزیزوں، پھر بھی قربانی نہیں ہوئی، ابھی بھی قربانی نہیں ہوئی. کیوں؟ کیونکہ ابھی بھی خواہشات درمیان میں ہیں، وہ جو ہمیں پسند ہے وہ دوسروں کے لیے نہیں پسند کر رہے ہیں، وہ جو خود کو پسند ہے اس کو قربان نہیں کر رہے ہیں. لن تنال البر حتی تنفقوا مما تحبون، ہرگز تم نیکی تک نہیں پہنچ سکتے جب تک وہ نہ خرچ کرو جو تمہیں محبوب ہے، جو تمہیں پسند ہے، تمہیں جو حصہ پسند ہے اسے قربان کرو تاکہ قربانی اصل میں قربانی ہو. بس میں بات کو ختم کروں گا چونکہ زیادہ لمبا نہ ہو جائے خطبہ. عزیزوں مسئلہ یہ ہے، میں نے عرض کیا علامتی عمل ہے، ہم سب کو آج کے دن اس ظاہری جانور کو قربان کر کے اپنے اپنے اندر ایسے جھانکنا ہے، ہمارے اندر کون سا اسماعیل ہے، ہمارے اندر کون سی ایسی خواہش ہے کہ جس کے ہم اسیر ہیں، جس کے ہم غلام ہیں. پیسے کی خواہش ہے، منصب کی خواہش ہے، شہرت کی خواہش ہے، کس بات کی ہمارے اندر خواہش ہے جس کو ہم خدا کے مقابلے میں لاتے ہیں؟ خواہشیں بری چیز نہیں ہیں، خواہشیں وہ بری ہیں جو خدا کے مقابلے میں آ جائیں. کون سی وہ خواہشیں ہیں ہمارے اندر جو خدا کے مقابلے میں آ رہی ہیں؟ اگر ان کو قربان کر دیا تو یہ سمجھ لیجئے گا کہ صحیح معنی میں قربانی ہو گئی، عید قربان ہم نے منا لی. اور عید قربان کا ایک مفہوم جو ہے وہ قرب سے لیا گیا ہے، یعنی عید قربان قرب کا ذریعہ ہے، تقرب کا ذریعہ ہے، اللہ سے نزدیک ہونے کا ذریعہ ہے. تو یقین کریں اگر اس انداز سے ہم نے قربانی کی تو ہمیں تقرب بھی اللہ کا حاصل ہوگا، قربت بھی حاصل ہوگی، اور وہ تقوی بھی حاصل ہو جائے گا جو اللہ ہم سے چاہ رہا ہے. تقوی یعنی کیا؟ یعنی انسان اپنی خواہشات سے لڑنا سیکھ لے، اپنی خواہشات کے مقابلے میں مضبوط ہو جائے، اور اگر یہ حاصل ہو گیا تو یہ قربانی انشاءاللہ پروردگار کی بارگاہ میں پہنچ جائے گی، مقبول بارگاہ پروردگار ہو جائے گی. پروردگار سے دعا ہے کہ ہم سب کی قربانیوں کو قبول فرما. پروردگار جتنے مومنین یہاں موجود ہیں ان سب کی تمام دلی حاجات کو پورا فرما. پروردگار جتنے مسلمان اس دنیا میں اس وقت عید منا رہے ہیں ان سب کی تمام دلی حاجات کو پورا فرما. پروردگار جتنے مومنین جتنے مسلمین اس دنیا میں ہیں ان میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. پروردگار جو قرض دار ہیں ان کے قرض کو ادا فرما. جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا دے. جو صاحب اولاد ہیں انہیں اپنی اولاد کی ایسی تربیت کی توفیق عطا فرما جن سے اہل بیت راضی ہو جائیں. پروردگار علماء اعلام مراجع اکرام کا سایہ ہمارے سروں پر باقی رکھ. پروردگار مقدس مقامات کی حفاظت فرما. پروردگار وہ ان لوگوں کی حفاظت فرما جو ان مقدس مقامات کی حفاظت میں دن و رات کوشش کر رہے ہیں. پروردگار اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. ہماری عیدیں آتی ہیں اور گزر جاتی ہیں بغیر یوسف زہرا کے، جب تک اصلی سرپرست موجود نہ ہو عید کا لطف کیا ہے؟ عزیز و پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں پروردگار امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو اس لائق بنا کہ ان کے آوان و انصار میں شامل ہو سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان احسن الحدیث وابلغ الموعظہ کتاب اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.
باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین انه خیر ناصر ومعین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اوصیکم نفسی اوصیکم وعد اللہ ونفسی بتقوی اللہ۔ اے بندگان خدا، میں سب سے پہلے خود کو اور اس کے بعد آپ سب کو اللہ کے تقوی کی اور پرہیزگاری کی دعوت دیتا ہوں۔ عزیزان گرامی، اس دوسرے خطبے میں ضروری ہے کہ کچھ حالات حاضرہ کا ایک جائزہ لیا جائے، اور جن حالات سے ہم یا مسلمان دوچار ہیں ایک نظر اس پر ڈالی جائے، کیونکہ یہ موقع ایسا موقع ہوتا ہے نماز عیدین کا یا جمعہ کا کہ جس میں کافی لوگ جمع ہوتے ہیں، اور یہ اس طرح سے اجتماعی عبادتوں کا مقصد ہی یہی ہے کہ ایک دوسرے کے مسائل کو سمجھیں، ایک دوسرے کی مشکلات کو جانیں، اور اگر ہم سے کچھ ہو سکتا ہے اور اگر ہم کچھ کر سکتے ہیں تو جتنا ہم سے ہو سکتا ہے اور جتنا ہمارے بس میں ہے ہم کوشش کریں۔ ابھی دیکھیں ایک مسئلہ جو آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا چل رہا ہے، دو گروپ ہیں الگ الگ، کہ البتہ میں یہ مانتا ہوں کہ وہ ان کا سورس اور جڑ ایک ہی ہے۔ ایک گروپ ہے راشٹریہ مسلم منچ کے نام سے، یو پی میں، پتہ نہیں آپ لوگ واقف ہیں یا نہیں، اور ایک اکھل بھارتی ہندو مہا سبھا ہے۔ ان دونوں کی طرف سے ایک مہم چلائی جا رہی تھی ادھر کچھ دنوں سے کہ بقرعید میں بکرے کو قربان نہ کیا جائے، قربانی نہ کی جائے، بلکہ کیا کیا جائے، مثلا کسی نے کہا کہ چاکلیٹ کا بکرا بنا کے اور اس کو قربان کر دیجئے، بکرے کو قربان نہ کیجئے۔ اکھل بھارتی ہندو مہا سبھا میں یہ کہا جا رہا تھا کہ بکرا ایک باقاعدہ رکھا ہوا تھا اور اس پہ کچھ انہوں نے پٹیاں لگا رکھی تھیں اور کچھ بینر لگا رکھے تھے اس کے ساتھ، اور اس پہ لکھا ہوا تھا کہ مجھے بھی جینے کا حق ہے۔ میں بس دو چار جملے عرض کرنا چاہوں گا اس مسئلے کو لے کے۔ راشٹریہ مسلم منچ جو ہے وہ بھی، اس کا بھی سورس وہی ہے کہ آپ جانتے ہیں بہتر کہ اصل میں یہ لوگ لاؤڈ اسپیکر ہیں۔ لاؤڈ اسپیکر کیا ہوتا ہے؟ یہ لاؤڈ اسپیکر ہے نا، یہ خود سے تو نہیں بولتا ہے نا، جب میں بول رہا ہوں تو یہ بول رہا ہے، یعنی کوئی پیچھے ہو اس کے تو یہ بولتا ہے، اپنے آپ نہیں بولتا ہے۔ تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو لاؤڈ اسپیکر بنے ہیں کچھ خاص لوگوں کا، اور کام کر رہے ہیں مسلمانوں کے درمیان تفرقہ پھیلانے کا، اختلاف پیدا کرنے کا، لاؤڈ اسپیکر کا رول پلے کر رہے ہیں بس، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے، نہ اپنی کوئی سوچ ہے، نہ اپنی کوئی فکر ہے، نہ اپنا کوئی سٹینڈ ہے، اصل میں صرف اور صرف لاؤڈ اسپیکر کی حیثیت ہے ان کی۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بکرا نہ قربان کریے، اور یہ جو ہے وہ جانوروں کا کی بلی کیوں چڑھائی جا رہی ہے، جانوروں کو بھی جینے کا حق ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ بات آپ کو بقرعید میں کیوں یاد آئی؟ یہ سال کے 11 مہینے جو تھے اس میں یہ بات کیوں نہیں یاد آئی آپ کو؟ تب بھی تو جانور قربان ہو رہے تھے، تب بھی تو روزانہ کے لوگ کھا رہے تھے جانور کا گوشت، تب آپ کو یہ بات کیوں نہیں یاد آئی؟ تب بھی تو وہ جانور ہی تھا اور تب بھی تو اسے جینے کا حق تھا۔ تو یہ سب ایک پولیٹکس ہے، راجنیتی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، مسلمانوں کو انڈر پریشر رکھنے کے لیے کہ مسلمان ہمیشہ انڈر پریشر رہے، انڈر اسٹیمیٹ رہے، ہمیشہ احساس کمتری کا شکار رہے، اور اس کو کہیں نہ کہیں یہ احساس ہوتا رہے کہ شاید میں جو کر رہا ہوں غلط تو نہیں کر رہا ہوں، بلا وجہ ایک شبہ پیدا کرنا، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے عزیزو۔ دوسری بات یہ ہے کہ بات کی گئی اس میں کہ ایک ایسی بقرعید بھی منائی جا سکتی ہے جو ایکو فرینڈلی ہو، ایکو فرینڈلی ہو۔ اب یہ بھی ایک نعرہ چل رہا ہے آج کل ایکو فرینڈلی کا، کہا کہ مثلا جو ہے وہ جس طرح ہم دیوالی کے لیے ایکو فرینڈلی کی بات کر رہے ہیں، ہولی کے لیے ایکو فرینڈلی کی بات کر رہے ہیں، تو بقرعید بھی ایکو فرینڈلی ہو۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں پالوشن ہوتا ہے، اس کے اندر پردوشن ہوتا ہے، اور یہ ہوتا ہے اور وہ ہوتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں صرف بات ہی تو کر رہے ہیں آپ، دیوالی بھی ایکو فرینڈلی ہو گئی کیا؟ ہولی بھی ایکو فرینڈلی ہو گئی کیا؟ نہیں ہوئی۔ ہاں میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ جہاں تک ہو سکے پالوشن کا خیال رکھا جائے، پالوشن نہیں ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں، اسلام بھی یہی بات کہتا ہے۔ اسلام نہیں کہتا کہ انوائرمنٹ کو آپ پریاورن کو نقصان پہنچائیں، کہیں سے اسلام اس کی اجازت
नहीं देता है। जितना सेफ साइड होकर के आप कर सकते हैं उतना सेफ साइड होकर करें, यह बात सही है। लेकिन यह सिर्फ मुसलमानों के लिए क्यों, या सिर्फ मुसलमानों के त्यौहार के लिए क्यों? ये बात हर त्यौहार में होनी चाहिए और हर त्यौहार पे इसको सख्ती से इस पर अमल होना चाहिए, तब तो हम भी अमल करने को तैयार हैं बेशक। कहीं पर बात यह आई कि कानूनी तरीके से ज़िबह किया जाए और जो कानून बनाए गए हैं उसके लिए जो नॉर्म्स हैं गवर्नमेंट की तरफ से उसको फॉलो किया जाए, बेशक हम जिस मुल्क में रहते हैं उसके कानून को फॉलो करना हमारी जिम्मेदारी है। मगर ये जो डबल स्टैंडर्ड है इसको मैं नहीं समझ पाता हूँ। मुसलमानों के लिए सिर्फ कानून की बात होती है, जबकि मैं ये कह सकता हूँ कि मुसलमान फिर भी ऐसा नहीं है कि सारे मुसलमान कानून की पाबंदी नहीं करते। बहुत सारे मुसलमान कानून की पाबंदी करते हैं, बाकायदा पाबंदी करते हैं, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करते हैं, दूसरे टैक्स के जो कानून हैं उनको फॉलो करते हैं। ऐसा नहीं कि मुसलमान, आप क्यों ऐसा शो करना चाहते हैं कि जैसे कि मुसलमान हमेशा जो है वो, और या ये लोग जो है वो हमेशा कानून से फरार करते हैं और कानून के खिलाफ वर्जी करना चाहते हैं, ये इनडायरेक्टली क्यों जहनों में बिठाया जा रहा है? इसमें एक राजनीति है, इसको हम नहीं मानते, इसको हम कंडेम करते हैं। कानून को फॉलो करना ये बिल्कुल सही है, हम भी इसको दिलो जान से कबूल करते हैं, कानून को फॉलो किया जाए, इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचाया जाए। अच्छा मसला ये है, अब आप गौर कीजिए, बात यह आती है कि जानवर की कुर्बानी ना दी जाए, जबकि जिस समाज में हम रहते हैं उसमें न सिर्फ ये कि इस्लाम धर्म जो है और इस्लाम मजहब ये कुर्बानी की बात करता है, हिंदू मजहब भी तो कुर्बानी देता है, बलि देता है कि नहीं देता है? वहां भी जानवरों की बलि होती है, बाकायदा होती है और आज भी हो रही है। तो ये एक तरफा मामला क्यों, ये डबल स्टैंडर्ड क्यों है? देखिए बात क्या है, मैंने कहा ना कि राजनीति है और कुछ नहीं है। राजनीति ये है कि आप अगर कुर्बानी दें तो गलत है, हम अगर बलि दें तो सही है, हम जानवर की बलि दें तब भी सही है, हम इंसान को बलि का बकरा बना दें तो भी सही है। गोरखपुर के बच्चे, मासूम बच्चे बलि का बकरा बन जाते हैं, हम उसके खिलाफ नहीं बोलते हैं। हरियाणा में क्या हो गया, 30 से 35 लोग बलि का बकरा बन गए किसी एक आस्था के नाम पे और किसी से जुड़ी हुई आस्था के नाम पे, वहां पे हमारी जबान नहीं खुलती है क्योंकि हम किसी खास फिक्र से जुड़े हुए हैं, हमें उस फिक्र को बचाना है और उस फिक्र की हिमायत करनी है, और जहां पे वो फिक्र रहेगी वहां पे हम मुखालिफत नहीं करेंगे। तो अगर आप दिल एक जानवर के लिए इतना धड़कता है तो इंसानों के लिए तो इससे ज्यादा धड़कना चाहिए। अगर आपको इस कदर जानवर से मोहब्बत है तो यह मोहब्बत इंसानों से कहां चली जाती है? आप हैवान दोस्ती में इतना ज्यादा शदीद हो जाते हैं, इंसान दोस्ती और नौ दोस्ती में आप नजर नहीं आते, यह क्या बात है? इसका मतलब कि मंशा कुछ और है। लिहाजा मेरे अजीजों, इन तमाम मसाइल को समझने की जरूरत है। मुसलमानों को सबसे पहली बात कॉन्फिडेंस को अपने मेंटेन रखने की जरूरत है। मैं अपने नौजवान भाइयों से अर्ज करना चाहता हूं, अपने कॉन्फिडेंस को, अपने भरोसे को मेंटेन रखिए, क्योंकि ये वक्ती एक आंधी है, बल्कि आंधी भी नहीं कहूंगा इसको, एक वक्ती मामूली सी हवा है, आएगी और चली जाएगी। वो जो हक है वो बाकी रहेगा, जो बात हक है वो बाकी रहेगी। आप इस वक्त जो हम जमा हुए हैं और दुनिया में तमाम मुसलमान जमा हुए, आप देखें, जरूरत इस बात की है कि हम मुसलमानों को के मसाइल पर, अपने मसाइल पर एक नजर डालें, क्या हो रहा है दुनिया में। मुसलमान बिलखसूस शिया हजरात, मोमिनीन के साथ जो मसाइल पेश हैं इस वक्त, दरपेश हैं, उनके ऊपर एक नजर डालें क्या हो रहा है। मुसलमानों की अगर बात करें देख सकते हैं, अभी जो खबरें आ रही हैं, मुझे नहीं पता ये हालिया खबरें हैं या गुज़श्ता खबरें हैं, क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है कि कुछ पिछली खबरों को फिर से सोशल मीडिया पे लोग अपडेट कर देते हैं और लोग समझते हैं कि अभी हो रहा है। ये जो म्यांमार का दिखाया जा रहा है, बहुत सारे वहाँ पे रोहिंगी कुछ इस तरह के मुसलमान हैं, उनके साथ बड़ा जुल्म हो रहा है। अगर अभी हो रहा है तो हम सबका एक फरीजा है कि उसके खिलाफ आवाज़ उठाएं, उसके लिए बोलें, और कम से कम सोशल मीडिया तो हमारे पास है, तो उस पर जिस तरह से हम दूसरी चीजों के लिए कमेंट करते हैं तो इसका भी कमेंट करें। और दूसरी चीज,
اگر یہ بھی نہیں کر سکتے ہیں کچھ لوگ تو کم سے کم دعا کریں. اس کے علاوہ اگر عام مسلمانوں کے حالات کی بات کریں تو فلسطین میں جو مسلمان ہیں ان کی پریشانیاں, ان کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے, اور جتنی آواز بلند کر سکتے ہیں اتنی آواز بلند کریں. اور یہ جو غلط فہمی بٹھا دی گئی ذہنوں میں کہ آواز بلند کرنے سے کیا ہوتا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا, ہم یہاں چلاتے رہے کچھ نہیں ہوتا, یہ میرے خیال سے یہ بھی ایک دشمن کا ہی شبہ ہے. ایسا بالکل نہیں. آپ دسیوں ایسے واقعات دیکھ لیجئے کہ جس میں لوگوں نے آواز اٹھائی, آخر کار دشمن کو پیچھے ہٹنا پڑا. دسیوں ایسے واقعات آپ دیکھ سکتے ہیں. اب یہ لوگ جو اس طرح کی بات کرتے ہیں, یا تو وہ حالات سے بے خبر ہیں اور یا خود کو بے خبری میں ڈال رہے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. کتنی مرتبہ سوشل میڈیا سے کمپین چلائی جاتی ہے اور اس کا ایک بہت بڑا اثر ہوتا ہے, یہاں تک کہ حکومت سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہیں. تو یہ سوچنا بالکل غلط ہے کہ کوئی اثر نہیں ہوگا. بے شک اثر ہوتا ہے, بھلے ہی دیر میں کیوں نہ ہو, اثر ہوتا ہے. لہذا اس کے بعد اگر شیعوں کی بات کریں, مومنین کی بات کریں, بحرین کے اندر جو مسائل ہیں, یمن کے اندر جو مشکلات ہیں, عراق کے اندر جو مسائل ہیں, سیریا میں مسلمان اور مومنین سبھی پریشان ہیں, ان تمام لوگوں کے لیے ہم پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں. پروردگار جہاں کہیں بھی جتنے بھی مظلوم ہیں چاہے کسی مذہب کے ہوں, اور اس کے بعد جتنے مسلمان مظلوم ہیں اور بالخصوص جتنے مومنین مظلوم ہیں, پروردگار انہیں ظالموں کے شر سے نجات دلا. ایک آخری بات عرض کر کے بات کو ختم کروں گا کہ جو عام مسلمان ہیں پوری دنیا کے, ان کے سلسلے میں ہمیں غور کریں, فکر کریں. عزیزو, جب قربانی کی بات آتی ہے, عید قربان آتی ہے, تو کیسے ممکن ہے کہ انسان یہ ظاہری قربانیاں کرتا رہے اور اس ایک عظیم قربانی کو نظر انداز کر دے, فراموش کر دے کہ جو کائنات کی سب سے عظیم قربانی ہے, جس کے آگے کوئی قربانی نہیں ہے, جس سے بڑی کوئی قربانی نہیں ہے. عجیب مرحلہ ہے. قمری اعتبار سے آپ اگر غور کریں تو سال کا آخری مہینہ بھی قربانی کا مہینہ ہے اور پھر سال کا پہلا مہینہ بھی قربانی کا مہینہ ہے. اس میں بھی 10 تاریخ کو 10 ذی الحج کو قربانی ہے آخری مہینے میں, اور پہلے مہینے میں بھی 10 محرم کو قربانی ہے. کچھ لوگ ایک اعتراض کرتے ہیں, اس کا بھی جواب دیتا چلوں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ 10 محرم کو امام حسین علیہ السلام کی قربانی پر غم کیوں مناتے ہیں, جبکہ شہید ہونا تو ایک سعادت ہے, شہادت سعادت ہے, تو پھر اس میں غم کی کیا بات ہے, اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ میں ایسے لوگوں سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ 10 ذی الحج کو عید کے بجائے غم منائیے گا تو ہم 10 محرم کو خوشی منائیں. توجہ کیجئے گا اس بات. 10 ذی الحج کو اگر پورا عالم اسلام غم منانے کو تیار ہو جائے بجائے عید منانے کے, تو ہم 10 محرم کو خوشی منانے کو تیار ہیں. کیوں؟ 10 ذی الحج کو عید کیوں منائی جاتی ہے؟ اس لیے کہ جناب اسماعیل علیہ السلام جو فرزند رسول ہیں وہ بچ گئے, وہ زندہ رہ گئے, وہ سلامت رہ گئے. اللہ نے قربانی کو بھی قبول کر لیا اور جناب اسماعیل کو بھی بچا لیا, اس لیے لوگ خوشی مناتے ہیں کہ ایک نبی زادہ بچ گیا. اگر نبی زادے کے بچ جانے پہ خوشی ہونی چاہیے تو ایک نبی زادے کے شہید ہو جانے پر غم ہونا چاہیے, اور وہ بھی کوئی عام نبی زادہ نہیں, آخری نبی کا نواسا, آخری نبی کا بیٹا, وہ نبی کی جس کو سب کے سب جس کا احترام کرتے ہیں, سارے مسلمان جس کی رسالت کی گواہی دے کر کے مسلمان ہوتے ہیں, اس کا نواسا, اس کا بیٹا اسی 10 محرم کو, اگلے مہینے کے 10 محرم کو شہید کر دیا گیا. اور عزیزو, کہاں یہ قربانی اور کہاں وہ قربانی, اس قربانی اور اس قربانی میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ امام حسین فخر ابراہیم ہیں, جناب علی اکبر فخر اسماعیل ہیں. بے شک جناب ابراہیم کی قربانی بہت عظیم ہے, جناب اسماعیل کا جذبہ بہت لائق احترام ہے, لیکن کہاں یہ جذبہ اور کہاں امام حسین کا جذبہ, کہاں جناب علی اکبر کا جذبہ کہ جہاں صبح سے گھوت کے پالے قربان ہوتے رہے مگر امام حسین کے ماتھے کو شکن نہ آئی,
کہاں وہ جذبہ کہ جہاں جناب حاجرہ کو جب جناب اسماعیل واپس ملے ہیں تو بعض علماء نے لکھا ہے کہ جناب حاجرہ نے دیکھا کہ جناب اسماعیل کے گلے پر صرف چھری کا نشان تھا، اسے دیکھ کر کے جناب حاجرہ نے اس قدر گریا کیا کہ اگر میرا بیٹا ذبح ہو جاتا تو کیا ہوتا۔ ارے کروڑوں سلام ہو جناب ام لیلہ کے جذبے پر، علی اکبر کو قربان کر دیا، سجدہ شکر کرتی رہیں، کروڑوں سلام ہو کربلا کی ماؤں پر، جناب ام فروا پر، جناب زینب پر، اپنے لال کو قربان کرتی رہیں صرف اس امید میں کہ شاید امام حسین کی شہادت کچھ دیر ٹل جائے، اس لیے کہ یہ سب کو پتا ہے کہ فرزند رسول کو شہید ہونا ہے۔ لیکن ہاں عزاداروں، یہ سب کو معلوم ہے کہ فرزند رسول کی شہادت ہوگی، مگر سب یہ جانتے ہیں ارے یہ اصحاب قصہ کی آخری فرد ہے، کچھ دیر اور زندہ رہ جائے، میرا لال قربان ہوتا ہے تو ہو جائے، میرا گود کا پالا قربان ہوتا ہے تو ہو جائے۔ یہی تو وجہ ہے کہ چوتھے امام 35 سال تک گریا کرتے رہے۔ ارے جب کسی نے سوال کیا مولا کب تک گریا کریں گے تو مولا نے ایک ہی تو جواب دیا تھا، ارے تم نے انصاف نہ کیا، یعقوب کا ایک یوسف جدا ہوا تھا، یعقوب نے اتنا گریا کیا آنکھیں سفید ہو گئیں، ارے میرے سامنے میرے 18 یوسف تہ تہ کر دیے گئے، کیا مجھے حق نہیں ہے گریا کرنے کا؟ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، عالم الذین ظلموا ایام القلب ينقلبون، انا للہ و انا الیہ راجعون، رزم میں قضائک و تسلیم اللہ امرک لا معبود سواک۔ پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا، اس عید کا کہ ہمارے ذکر کو قبول فرما۔ پروردگار جتنے مومنین یہاں موجود ہیں، جتنے مسلمان اس دنیا میں ہیں جو عید منا رہے ہیں، ان سب کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ پروردگار جتنے مومنین پریشان حال ہیں، جتنے مسلمان پریشان حال ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ پروردگار جو قرض دار ہیں ان کے قرض کو ادا فرما۔ پروردگار جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا دے۔ پروردگار مقدس مقامات کی حفاظت فرما۔ علماء اعلام مراج اکرام کا سایہ ہمارے سروں پر باقی رکھ۔ پروردگار ہمیں ان کی پیروی کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار خصوصاً آیت اللہ العظمیٰ سیستانی حفظ اللہ اور آیت اللہ العظمیٰ خامنئی حفظ اللہ کی حفاظت فرما۔ پروردگار انہیں دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا، میرے اللہ عید کے موقع پہ ہر چھوٹا اپنے بڑے سے عیدی مانگتا ہے، پروردگار تیری بارگاہ میں عیدی کے طلبگار ہیں پروردگار، لیکن ہم کوئی اور عیدی نہیں مانگتے، ہماری عیدی کو یوسف زہرا کا ظہور قرار دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، ان احسن الحدیث وابلغ الموعظہ کتاب اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق اللہ العلی العظیم۔